बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत की मुश्किलात में तो इजाफा होता ही जा रहा है। पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान के मुक़्तदर हल्के और पाकिस्तान की अदलिया के लिए चैलेंजेस तो बढ़ते ही जा रहे हैं। वहीं दूसरी जानिब इमरान खान ने नया धमाका किया है और अमेरिका के पाकिस्तान में सफ़ीर को नामंजूर का नारा लगा दिया है। और इस वक्त सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो चुकी है क्योंकि चाइना मैदान में आ चुका है और अमेरिका के मंसूबे को खाक में मिलाने और इंपोर्टेड हुकूमत को खुदा हाफिज कहने के हवाले से चीन का एक बहुत बड़ा दावा, और एक ऐसा दावा जो अमेरिका के हवारियों और इंपोर्टेड हुकूमत जो पाकिस्तान पर मुसल्लत की गई है उसके लिए किसी धचके से कम नहीं है चाइना की तरफ से। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये एक बहुत बड़ा ताज़ा हवा का झोंका है। जबकि दूसरी जानिब कुछ और डेवलपमेंट्स भी हैं जो आपके सामने रखनी है। परवेज़ मुशर्रफ की वापसी पर जरदारी की बड़ी चाल कामयाब हो चुकी है और एक मर्तबा फिर नून लीग 100 प्याज और 100 जूते, उसकी मिसदाक ना सिर्फ ये अपना थूका हुआ चाटेंगे भी बल्कि ये बहुत से मामलात पर यू टर्न भी लेंगे और जरदारी इनके साथ इसी तरह गेम करता रहेगा। अब नवाज शरीफ साहब ने बड़े आला इकदार का अपनी तरफ से इन्होंने मुजाहिरा करके कहा कि जी परवेज़ मुशर्रफ ये वो वापस आ सकता है। बहुत बड़े पन का इन्होंने प्रिटेंड किया कि मियां नवाज शरीफ साहब से बड़ा तो फिर कोई पाकिस्तान में आला इकदार वाला शख्स ही नहीं है। लेकिन असल में सूरत हाल ये है कि शेख रशीद साहब ने जैसे कहा कि नवाज शरीफ के पास मुशर्रफ की वापसी की हिमायत के अलावा कोई रास्ता नहीं था। और जब डीजी आईएसपीआर ये कह चुके हैं टीवी पर आकर के इदारा ये चाहता है, उसकी लीडरशिप ये चाहती है कि वो वापस आ जाएं, तो फिर पीछे नवाज शरीफ साहब का चाहना या ना चाहना कैसे मैटर कर सकता है, उसमें कैसे वजन हो सकता है, ये चीज़ कुछ समझ नहीं आती। और इस सारे मामले में शेख रशीद साहब ने कहा कि फौज और उसकी क़यादत ने पाकिस्तान मुशर्रफ को वापस बुलाकर दुरुस्त और जुर्रतमंदाना फैसला किया है। नवाज शरीफ के पास इस फैसले की हिमायत के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था और इसके अलावा ये कुछ कर भी नहीं सकते। और नवाज शरीफ साहब का ये कहना कि हुकूमत सहूलियात फराहम करेगी, ये सिर्फ और सिर्फ फेस सेविंग है, ये अपना चेहरा बचाना चाह रहे हैं। लेकिन इनके साथ वही हुआ है। इससे पहले सारे इकदाम आप देख लें, इन्होंने इमरान खान के खिलाफ जितने इकदाम किए एंड पे जरदारी की पार्टी इनके गले पड़ गई। डीजी आईएसआई और आईएसआई को स्पेशल वेटिंग एजेंसी का स्टेटस दिया, एंड पे जी पीपल्स पार्टी इनके गले पड़ गई। अब जो पाकिस्तान के इदारे हैं वो जैसे अफगानिस्तान में जनरल फैज भी अभी गए और जंग बंदी का मुआहदा हो रहा है, पीपल्स पार्टी ने कहा कि ये मामला भी हम पार्लियामेंट में उठाएंगे। अब ये आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के मामले पर भी आपस में लड़ेंगे और दीगर चीजों पर भी लड़ेंगे। लेकिन गिलानी साहब ने इनके ऊपर ढाई है लंका और जरदारी की पॉलिसी कामयाब होती नजर आ रही है क्योंकि नून लीग गलतियों पर गलतियां कर रही है। और गिलानी साहब ने कहा है कि मुशर्रफ की वापसी का फैसला हम नहीं करेंगे, ये फैसला कहीं और होगा। और परवेज़ मुशर्रफ की वापसी के हवाले से ये जो तंज आमेज इनका बयान है इत्तेहादी हुकूमत का, जब आप हुकूमत में हैं और आप कह रहे हैं कि फैसला आप नहीं करेंगे, फैसला कोई और करेगा, तो फिर आपके हुकूमत में रहने का फ़ायदा। लेकिन चूंकि ये एक तरह से ख़ुद को डिसएसोसिएट करना चाहते हैं, ख़ुद को थोड़ा सा डिस्टेंस करना चाहते हैं और ये एक परसेप्शन क्रिएट करना चाहते हैं कि इस हुकूमत के बुज़दिलाना इक़दामात और मुक़्तदर हल्कों के आगे लेट जाने के इक़दामात में नून लीग अकेली है या बाकी इत्तेहादी होना। पीपल्स पार्टी तो जी अलग है, वो तो आईएसआई के वेटिंग एजेंसी के ऊपर भी बात कर रही है खुल के, वो तो अभी भी बात कर रही है। और इन्होंने कहा है कि जब वो बाहर गए थे तो यानी गिलानी साहब ने कहा कि जब वो बाहर गए थे तो क्या आप रोक सके थे, किसके दौर में गए थे ये सबको पता है, जब वो आएंगे तो क्या आप रोक सकेंगे। तो ये तमाम तर चीज़ें नाज़रीन कराम वो हैं कि बड़ी अहम और बड़ी दिलचस्प हो चुकी हैं और नून लीग को शायद इस वक्त समझ नहीं आ रही होगी कि उनके साथ हो क्या गया है
اور ہونے کیا والا ہے. جبکہ دوسری جانب جو پاکستان کے مقتدر حلقوں اور پاکستان کی فوج کے ترجمان کی سٹیٹمنٹ آئی, اس پر پاکستان تحریک انصاف کا بھی سخت رد عمل سامنے آ چکا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ اسد عمر صاحب جنرل سیکرٹری ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ سیاستدانوں کو سیاسی معاملات ڈیل کرنے دیں, ڈی جی آئی ایس پی آر تشریح ضروری نہ سمجھیں, اور فوج اور ملک کے لیے اچھا ہوگا کہ بار بار سیاسی معاملات کی تشریح ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نہ کریں. دس از ناؤ اے ویری اسٹرکٹ اسٹیٹمنٹ, اے ویری اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ کہ جی آپ بار بار سیاسی معاملات کی تشریح نہ کریں, ہمیں اپنے معاملات دیکھنے دیں, یہ ملک کے لیے بھی اچھا ہے اور ادارے کے لیے بھی اچھا ہے. یعنی کہ ایک طرح سے ڈائریکٹلی آبویس سی بات ہے کہ یہ وکالت کی بات آ جاتی ہے کہ کہیں یہ وکالت تو نہیں ہو رہی امپورٹڈ حکومت کی. تو یہ ایک خلیج گہری ہوتی ہوئی, جو کہ میں نے کل بات بھی کہی تھی کہ خلیج اب مزید گہری ہوگی, اور بہت سے لوگوں کو یہ خلیج گہری ہوتی ہوئی نظر بھی آئے گی. جبکہ اب صورتحال یہ ہے کہ ایک جانب امریکہ کا نیا سفیر پاکستان میں آ چکا ہے, انہوں نے کچھ عرصہ سفیر نہیں بھی لگائے رکھا تھا. اب پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر شیریں مزاری نے یہ نہیں کہا کہ مجھے ریزرویشنز ہیں, مجھے اعتراضات ہیں, انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی ہیز ریزرویشنز اگینسٹ نیو یو ایس امبیسڈر. اور اس کے اوپر ناظرین کرام جو ڈونلڈ بلوم صاحب آئے ہیں پاکستان میں نئے امبیسڈر, ان پر ہم نے ایک تحقیقاتی رپورٹ آپ کے سامنے رکھی کہ پچھلے 20 سال میں پراسرار طور پر, اس سے اچھا کوئی انسیڈنس تو ہو ہی نہیں سکتا کہ جس ملک میں یہ پوسٹڈ رہے, چاہے یہ سفیر کے طور پر یا فارن سروسز جو ہیں ان کے آفیسر کے طور پر امریکہ کے کسی بھی ملک میں امریکی ایمبیسی میں پوسٹڈ رہے ہیں, پراسرار طور پر ایسا اتفاق آج تک نہیں دیکھا. وہاں پر یا تو ان کے جانے کے بعد رجیم چینج ہوتی ہے, یا یہ رجیم چینج کے بعد لانچ کیے جاتے ہیں ٹو آپ کہہ لیں کہ اسے مزید سٹرونگ کرنے کے لیے, مضبوط کرنے کے لیے کہ بنیادیں ٹھیک رہیں. اور یہ رجیم جو ہے, اور وہ ساری رجیمز جو چینج ہوتی ہیں وہ امریکہ کے حق میں ہوتی ہیں, امریکہ ان نئی رجیم سے خوش ہوتا ہے. تو اب پاکستان تحریک انصاف نے بھی ان صاحب کے اوپر ریزرویشنز لگا دی ہیں, اور امریکہ کا ایک سفیر جو ہوتا ہے, اب اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اب جو امپورٹڈ فارن منسٹر ہے اسے فارن منسٹری میں ملا ہے, یہ جو نیا امریکن امبیسڈر ہے, the foreign office did not issue any statement or pictures of the meeting. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ نہ کیا جائے, اور بلاول کو خود ہینڈ پک کیا گیا ہے, اس طرح سے اٹھایا گیا ہے, چنا گیا ہے امریکہ کے رجیم چینج کے آپریشن میں, اور یہ بیسیکلی ڈپلومیٹک نارمز جو ہیں ان کا بھی جنازہ اٹھ رہا ہے. تو اب یہ صورتحال کافی زیادہ ان کے حوالے سے خراب ہوتی جا رہی ہے, اور پی ٹی آئی نے بالکل سوالیہ نشان لگا دیا ہے کہ ہمیں اعتراضات ہیں, ہمیں تحفظات ہیں اس نئے امریکی سفیر پر. جبکہ دوسری جانب ناظرین کرام, آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ چائنا گئے, چائنا میں بہت بڑا پیکج بھی ملا, اور ملٹری کو ہمیشہ وہ رسپیکٹ بھی کرتے ہیں پاکستان کی, اور یہ ہسٹری رہی ہے, یہ کوئی اتنی نئی بات نہیں ہے, لیکن وہ بہت زیادہ ریگارڈ کرتے رہے ہیں, اور وہ ہمیشہ جو ڈسکشنز ہیں وہ بھی کرتے رہے ہیں. تو انہوں نے وہ پیکج جو عمران خان نے لیا ہوا تھا وہ بند نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی وہ تو کنٹینیو کرتے ہیں جو کچھ عمران خان کا, یعنی یہ شروع میں کہتے تھے کہ امپورٹڈ والے کہ ہمیں کچھ نیا مل جائے گا, لیکن اب وہی باتیں ہو رہی ہیں. اب آپ دیکھ لیں کہ چائنا کے حوالے سے کچھ رومرز یہ پہلے سے آ رہے ہیں کہ شہباز شریف کے دورے کی سر توڑ کوششیں کی جا رہی ہیں, ایڑی چوٹی کا زور لگایا جا رہا ہے, لیکن شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کا دورہ چین نہیں ہو پا رہا. دوسری طرف سے شہباز شریف صاحب ایک آدھ کانفرنس میں بھی شرکت کے لیے ہاتھ پاؤں مارتے رہے, لیکن وہاں پر بھی ظاہری بات ہے بہت سے اور ایشوز بھی ہیں. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے دور حکومت میں ان کے وزیر خارجہ اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے وائس کیپٹن شاہ محمود قریشی کو, یہ رومرز ہیں, اور لیکن یہ رومرز امپورٹڈ حکومت پر کسی بجلی سے کم نہیں ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو ترکی اور چین کی طرف سے, یا پھر ان دونوں ملکوں کی طرف سے, یا پھر ان میں سے کسی ایک ملک کی طرف سے انوائٹ کیا گیا ہے, آلدو یہ فارن منسٹر نہیں ہے. اور اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک آئی اوپنر کے طور پر ہے, اور بہت سے صحافی اب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ چائنا جو ہے وہ ظاہری بات ہے وہ سی پیک کا کلوجر تو نہیں اس وقت افورڈ کر سکتا, ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو کا یہ لاسٹ ایک آپ کہہ لیں کہ آخری اینٹ ہے اس پوری دیوار میں. اور ظاہری بات ہے کہ رشیا, ٹرکی, چائنا کی جو الائنس بن چکی ہے, اور اس الائنس میں پاکستان بھی ایک بہت بڑا حصہ تھا. تو اب یہ بات ہو رہی ہے کہ نیوز اس وقت سرکولیٹ کر رہی ہے کہ چائنا اور ترکی نے پاکستان کے
سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو انوائٹ کیا ہے. اب کیا ڈسکشنز ہوں گی, کیا معاملات ہو سکتے ہیں, یہ ساری کی ساری چیزیں بڑی اہم ہیں, بڑا اہم رخ اختیار کریں گی, اور دیکھنا یہ ہے کہ یہ اونٹ اب کس کروٹ بیٹھتا ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.